अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स। शुरू अल्लाह के नाम से जो रहमान है रहीम है। दरूद भेजता हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अल्लाह हम सब की दुनिया भी अच्छी बनाए और आखिरत भी अच्छी बनाए, आमीन। आप सब देखने सुनने वालों से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं कि हम अपने काम को किस तरह मज़ीद बेहतर बना सकते हैं। शुक्रिया। पलविशा, आओ तुम हमारे पास बैठ जाओ। सबरीना भाभी ने अपने और सास के दरमियान जगह बनाकर अपनाइयत से कहा। इसके दिमाग में ख़तरे की घंटियां बजने लगीं। रोमीला की मुबहम बातों का मफ़हूम कुछ कुछ वाज़े हो रहा था। हाँ भाई, इधर आओ चंदा। खाला अम्मी ने हाथ पकड़कर पलवशा को अपने पास बिठा लिया। शाजिया, आज से ये हमारी अमानत है तुम्हारे पास। उन्होंने आगे बढ़कर इसकी पेशानी चूमी और हज़ार हज़ार रुपए के कई नोट निकाल कर इसके हाथ पर रख दिए और कुछ पैसे सर से वार कर बिस्मा को थमाए, जो आई तो सबको चाय के लिए बुलाने थी, मगर अंदर का मंजर देखकर हक्का बक्का खड़ी रह गई थी। आप थोड़ी सी मोहलत तो दें, मैं सुलेमान से मशवरा तो कर लूँ। इंशाल्लाह जवाब आपके हक में ही होगा, लेकिन इस तरह हथेली पर सरसों तो ना जमाएं। फिर औलाद की राय भी तो मुकद्दम रखनी चाहिए ना इन मामलात में। ज़िंदगी इन्हीं को गुजारनी है। लो, ये खूब कही तुमने शाजिया। सुलेमान भला मानस इंसान है, मुझे पता है कि वो मुझे इनकार नहीं कर सकता, और जब जवाब है ही मेरे हक में तो बिला जवाज़ ताख़ीर क्यों करें। और ये औलाद से पूछने की भी तो तुमने खूब कही। पूरे 7 बरस छोटी हो तुम मुझसे। तुम्हारी और सुलेमान की शादी भी मैंने ही करवाई थी। तुम्हारी राय ली थी क्या? ये बेशर्मी हमारे यहाँ तो नहीं होती भाई। तुम ही चढ़ाओ अपनी औलाद को अपने सर। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी औलाद ऐसी नाफरमान नहीं है कि मेरे फ़ैसले के ख़िलाफ़ जाए। आने से पहले मैंने ज़ुहैब को आगाह कर दिया था अपने फ़ैसले से। मजाल है कि वो चूँ भी बोला हो। ऐसे ही माशाल्लाह मेरे तलाल और रुमीला ने सर झुकाया था मेरे फ़ैसलों पर, और शुएब भी ऐसा ही फर्माबरदार है। ठीक है, तुम्हारी औलाद की मर्ज़ी नहीं है तो इनकार कर दो। मैंने तो अपनी बहन की मोहब्बत में ये रिश्ता इस्तवार करने का सोचा था। हमारा रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा और अपने ही अपनों का भरम रखते हैं। वैसे भी मैं तुम्हारा बोझ नहीं बांटूंगी तो और कौन बांटेगा, मगर तुमने तो मेरा मान ही तोड़ दिया। अम्मी के बेज़रर से पसो पेश करने पर खाला अम्मी ने उन्हें बेनुकत सुना डाली थी। इसके बाद भी इनका पारा नीचे नहीं आया था, बल्कि उल्टा वो जज्बातीपन पर उतर आई थी। दुपट्टे के पल्लू से आंखें पोंछीं और जाने के लिए कदम बढ़ा। सबरीना और रुमीला भी घबराकर उठ खड़ी हुईं। आपा, हद करती हैं आप। मैं आपकी शान में ज़रा सी भी गुस्ताखी नहीं कर सकती, कुजा के मान तोड़ना। पलवशा अब आपकी अमानत है, लेकिन बाकायदा जवाब मैं और सुलेमान आपके घर आकर ही देंगे। ये मेरी छोटी सी ख्वाहिश है, और जब ही मंगनी की तारीख तय कर लेंगे। अम्मी ने तड़प कर खाला अम्मी को जाने से रोका और मुल्तजियाना अंदाज में बात मुकम्मल की, और पलवशा जो माऊफ होते जहन के साथ अम्मी की जानिब कब से उम्मीदो आस की कैफियत में देख रही थी, बिल्कुल ही बुझ गई। कुछ ऐसा ही हाल बिस्मा का था। तुम कह रही हो तो रुक जाती हूँ। मुझे यकीन था कि इनकार हो ही नहीं सकता, इसीलिए तो शगुन के पैसे साथ लाई थी, और मंगनी के झंझट में हमें नहीं पड़ना, बस सीधे सीधे शादी करेंगे। वो ऐसी ही थी, पल में शोला पल में शबनम। इनका मूड बहाल होता देखकर जहां अम्मी की अटकी हुई सांस खारिज हुई थी,
وہیں صبرینہ اور رومیلا کے چہروں پر بھی رونق لوٹ آئی تھی، لیکن پلوشہ بغیر کچھ کہے اپنے کمرے میں آ کر بند ہو گئی تھی۔ آپا اب تو چلیں، جلدی سے چائے ٹھنڈی ہو رہی ہے، ماشاءاللہ بچیوں نے گھر پر ہی سب کچھ تیار کیا ہوا ہے۔ بسمہ چلو شاباش، تم لے کر چلو سب کو۔ پلوشہ تو شرما گئی شاید۔ امی نے پلوشہ کے جارحانہ انداز کو محسوس کر لیا تھا، جب ہی بات کا رخ موڑ کر میزبانی کے فرائض انجام دینے لگی۔ آپ نے صاف صاف منع کیوں نہیں کیا خالہ امی کو؟ پلوشہ اس وقت بہت بد لحاظ ہو رہی تھی۔ بیٹا تم خود دیکھ رہی تھی کہ آپا نے مجھے موقع ہی کہاں دیا تھا، امی نے رسوان سے سمجھایا۔ میں کچھ نہیں جانتی، آپ فوراً ان کو منع کر دیں، میں کبھی بھی وہاں شادی نہیں کروں گی، پلوشہ نے صاف جواب دیا۔ اچھی بیٹیاں اس طرح تو بات نہیں کرتی اپنے والدین سے۔ ابو جو اب تک خاموش بیٹھے تھے، دونوں ماں بیٹی کی باتیں سن رہے تھے، پلوشہ کو پیار سے ٹوکتے ہوئے بولے، لیکن ابو، کیا آپ لوگوں نے مجھے اسی لیے اعلیٰ تعلیم دلوائی تھی، اسی لیے شعور دیا تھا کہ ایک دن میں بھی بے زبان جانور کی طرح کسی کے کھونٹے سے بندھ جاؤں؟ کیا میری اپنی مرضی اہمیت نہیں رکھتی؟ اب کہ پلوشہ نے مدھم لہجے میں استفسار کیا۔ بالکل کرتی ہے بیٹا، میں مانتا ہوں رقیہ آپا کا طریقہ غلط تھا، انہیں ہماری رائے کو، ہمارے فیصلے کو مقدم رکھنا چاہیے تھا، لیکن اگر ٹھنڈے دماغ سے سوچا جائے تو یہ رشتہ بہت مناسب ہے ہماری گڑیا کے لیے۔ مگر ابو مجھے نہیں کرنی خالہ امی کے گھر شادی، اگر تمہیں کوئی اور پسند ہے تو بتاؤ بیٹا، پھر ہم کچھ سوچ بھی سکتے ہیں، لیکن اگر نہیں تو یہ رشتہ نہایت موزوں ہے تمہارے لیے۔ سب سے بڑھ کر اپنی خالہ کے گھر جاؤ گی اور ماشاءاللہ سے اچھے کھاتے پیتے گھر جاؤ گی۔ بھائی صاحب کے 2 بڑے چلتے ہوئے سپر سٹور ہیں، جو ان کی وفات کے بعد سے تینوں بیٹے احسن طریقے سے چلا رہے ہیں، اور تعلیم اور شکل و صورت کے لحاظ سے بھی کم نہیں ہے زہیب۔ پلوشہ کو ضد کرتے دیکھ کر امی نے بھی تھوڑے سخت لہجے میں بات کرنے کی ٹھانی، لیکن ہمیشہ کی طرح صلح جو طبیعت والے ابو نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور امی سے مخاطب ہو کر بولے، اگر ہماری بیٹی کو کوئی پسند ہوتا تو تمہیں سب سے پہلے خبر ہوتی۔ اس کا مطالبہ ناجائز نہیں ہے بیگم، آپ آرام سے بھی تو سمجھا سکتی ہیں نا۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، برا مجھے بھی لگا تھا، لیکن انکار کا کوئی جواز بھی تو نہ ہو۔ ماسٹرز کا آخری سیمسٹر ہے، اس کا کوئی دوسرا رشتہ بھی نہیں ہے، اور سب سے بڑھ کر زہیب دیکھا بالا بچہ ہے، شریف ہے۔ ایک طرح سے آپا کی بات بھی درست تھی، جب اقرار ہی کرنا ہے تو تاخیر کیوں کریں؟ امی نے مصلحت کے ساتھ ایسے قائل کرنے کی کوشش کی۔ آپ کو خالہ امی کی اور رومیلا باجی کی عادت کا بھی پتہ ہے، اور زہیب بھائی کی بھی، وہ سب پرانے خیالات کے اور خود پسند ہیں، پھر بھی آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپی کی شادی وہاں ہو۔ پلوشہ کی گہری خاموشی پر بہت دیر سے دروازے سے کان لگا کر کھڑی بسمہ کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تھا، اور وہ تھڑ سے دروازہ کھول کر جوش میں پلوشہ کے برابر بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی تھی اور بلا تمہید شروع ہو گئی تھی۔ میں جانتی ہوں ان سب کے مزاج اور عادات ہم سے بہت مختلف ہیں، مگر مجھے یہ بھی یقین ہے کہ میری بیٹی اپنی اچھی عادتوں سے سب کو خوش رکھے گی۔ میری پلوشہ میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ سب کو گرویدہ بنا لیتی ہے، اور انشاءاللہ ہر میدان کی طرح اس میدان میں بھی وہ سرخرو ہوگی۔ امی نے پرنم آنکھوں اور روندھی ہوئی آواز میں کہا، اور پلوشہ کا سر سینے سے لگا لیا۔ کمرے کا ماحول ایک دم ہی بوجھل ہو گیا تھا۔ بنو میری سسرال چلی رے، ابھی بسمہ نے سر لگانے کی شروع ہی کیے تھے کہ امی کی زوردار دھپ سے ان کا گلا گھٹ گیا اور کمرہ زعفران ہو گیا۔